جی بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم مائی یوٹیوب فیملی امید کرتا ہوں کہ سارے پن پرا ٹھیک ٹھاک کی سہولت آئی سو ایمانی سو الحمد للہ جی الحمد للہ ماشاء اللہ پہنچے ہیں جی جدہ اس ٹائم ایئرپورٹ پر جس ٹائم جانا گڈی نہ ویٹ کری رہا اور موسم ماشاء اللہ کافی خوبصورت ہے سات ٹائم ہے اور ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا چلی رہی ہے کبوتر وغیرہ تھے چکی رہے اور سفر سارا ماشاء اللہ کافی اچھا رہا جہاز کے اندر اور اس ٹائم جانا گڈی نہ ویٹ کری رہا گڈی جانا اچھا ہے مکہ وغیرہ جانا ہے ان شاء اللہ I use internet. Internet money. How much? Six real. Six real package. Package. Home GP. 15 GB. Check. Yeah, 15 من انجليزي. 15 GB. 15 GB. Days. Days. Yeah, 15 من انجليزي. 15 مو 50 15 days. 15 days. Yes, 2 weeks, 1 يوم. Check. You need package? No, only SIM freezer. Yeah. 6 real, right? This time, jahaz ud rahi hai ji, Saudi Airlines, mashallah ji, kya baat hai ji. Sari bus hai. Samaan wagaira rakhinda. Aur SIM sahi nikli hai ye. Free SIM. See? Yes. You have video channel? Yeah. You have YouTube channel? Yeah, my YouTube channel. Alhamdulillah ji, SIM fine is not India. They are free SIM there, visa per. Or mobile SIM, one some one is one use. Gara karne se kisne kya kuch na result mila. Baki sare tha pa year lambi ke mashallah. Kya rehne wale? Or SIM jana to kuda sam. Where are you from? From Saudi. Saudi. What is your name? Ubaid, mashallah. Ubaid, welcome. Welcome to Saudi. Thank you. Kashmir. Boom, boom. Kashmir. Thank you, mashallah. Same thing, Rangada. Jira, sir, sir, mashallah, काफी अच्छा रहा और कुछ डेढ़ घंटा डिले आया क्योंकि इस्लामाबाद से जाना कोई कराची लैंड आया कि उसकी वजह ऐसी कि मौसमी लिहाज ना वजह से जाना उसका कराची लैंडिंग ही है تو موسم کافی خراب سی اتھوں جڑا مکہ جیسا ساری گڈی ہون جڑا تھے اسی ویٹ کرنے گڈی نا اور اتھوں جڑا سم وغیرہ سے کہ فری لپسی کافی سہولت ہے اور ماشاءاللہ کافی سر بھی صبح ٹائم ہے ماشاءاللہ تقریبا 17 ٹائم ہے یہ تھوڑی عربی بولی پئی تھوڑی انگلش بولی پئی ہے انڈرسٹینڈ وغیرہ کرنی پئی ہے اساں کہ انٹرنیٹ تھوڑا پیکج چینا سی اور نہ کوئی بیلنس چینا سی کہ اگر اساں اللہ نہ کرا تھوڑے گمی گئے ہاں اگے پیچھے ہی گئے ہاں ایک دوے کی کال کر سکا ہاں جی ائی صاحب کیا گل ہے کوئی کارڈ بوانے ریٹ تھوڑا ہیوی ہے چلو ان شاء اللہ تکڑے ہیں کوئی الحمد للہ گڈی پہنچی آئی ہے اس نے جرام بے سان جاسم مکہ ان شاء اللہ اور وید چکے نے ماشاء اللہ کیا بات ہے جی ماشاء اللہ کبوتر وغیرہ تکو جی او ہو سبحان اللہ سبحان اللہ صبح ٹائم ہے جی تقریباً 17 ٹائم ہے اور بادل تکو مان گڈی رکھیں دا رہی جی ساری گڈی ہوں جلے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم فسٹ آف آل اتنے اصل چارجر لبھی ہے اسی سیٹن والی چارجر ہے چارجر اصل فون لائن دے اور یہ ساری بس رہی ہے جی ماشاء اللہ جی کیا بات ہے جی فل جڑنا فل ہی گیا فائن دھپ نکلی ہے جی ماشاء اللہ جی سعودی نے اندر ماشاء اللہ بہت پیاری دھپ ہے جی میٹھے میٹھے بارشوں کا پروگرام بڑی گیا تاکہ سن کے بادل چھائی گئے کالے اور پرندے کاؤں اڑ رہی ہے ماشاء اللہ جی کیا بات ہے خوبصورت پہاڑیاں خوبصورت ویو اور اس جگہ نا جی جدہ جہری سم مکن سیٹ اور باقی جہاں بارشوں کا کوئی موسم بڑی گیا کالے بادل چھائی گئے الحمدللہ جی الحمدللہ ماشاءاللہ جی بارش شروع ہوئی
الحمدللہ تک جی رونق مکے نہیں او سبحان اللہ لبیک اللہ لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لك والملك لا شريك لك ما شاء الله جي ما شاء الله اس ٹائم اسا جائے جی مکہ عمرہ کرنے واسطے ماشاء اللہ جی ماشاء اللہ سبحان اللہ الحمد للہ جی رونق چیک کرو جی ماشاء اللہ جی سکون والی اتنے لائف ہے جی تکو جی کبوتر وغیرہ اڑ رہی ہے اس ٹائم اور ہر بندے نے منہ پر مسکراہٹ کوئی آئی رہا کوئی عمرہ کرنے جائی رہا ماشاء اللہ کوئی عمرہ کری تو آئی رہے ماشاء اللہ ماشاء اللہ بیوٹیفل ویو ماشاء اللہ الحمد للہ جی مسجد حرام پہنچے آیا اور ہوں نیچے جا رہے ہیں چلا مکہ عمرہ وغیرہ کر سکتا اور ماشاء اللہ کافی دل ہے خوشی ہے سیکنڈ ٹائم جنا آیا ماشاء اللہ الحمد للہ کیا بات ہے جی تھری رونق ہو ماشاء اللہ جی اس ٹائم پہنچے ہیں جی الحمد للہ مسجد الحرام ماشاء اللہ جی ویو چیک کرو جی کیا بات ہے جی سبحان اللہ کلاک ٹاور نال ہی تلت بھائی یار ماشاء اللہ جی کیا بات ہے جی رونق چیک کرو ماشاء اللہ حرام نہیں رونق سبحان اللہ ماشاء اللہ الحمد للہ لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک ادھر لیڈیز جانی ادھر جانا جینٹس ماشاء اللہ ماشاء اللہ جتیاں اصل ساری اس بیک پہ دیا ہوں جانا جائیے نیچے ماشاء اللہ جی ماشاء اللہ حرام تکو زم زمنا پانی او ہو ماشاء اللہ ماشاء اللہ نال صفائی نہ خیال رکھنے بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ الحمدللہ اب آپ بالکل سارے سامنے ماشاء اللہ دعا سا منگی چکے ہیں جنیاں دعا منگیاں اللہ تعالیٰ کو قبول فرما جنہ آیا سی اللہ تعالیٰ انہوں نے دلیا نے بھیج ربے تو جانے اللہ تعالیٰ انہوں نے دعا قبول فرمان اور تمام امت واسطہ کوئی بہتر کرن انشاءاللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ کیا منظر ہے جی اللہ تعالیٰ نہ گھر ماشاء اللہ خانہ کعبہ بالکل قریب سبحان اللہ ماشاء اللہ الحمد للہ ماشاء اللہ نیچے جا سا ان شاء اللہ عمرہ وغیرہ کر سا الحمد للہ
شاء الله ما شاء الله. الله اكبر الله اكبر. لا اله الا الله. لا اله الا الله. لا اله الا الله. لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك. ان الحمد ونعمته لك والملك لا شريك لك. ما شاء الله الحمد لله الحمد لله ما شاء الله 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 الحمد لله جی. خوشی اندر آئی دل اندر. یا اللہ جی جڑی بیماریاں جڑی سختیاں دور کر اللہ جی. تمام امت واسطہ بہتری کر اللہ جی. جنہیں خصوصی دعا منگی سن اللہ واسطہ تو دل نے پیت بھیجا انہوں نے قبول فرما. یا اللہ جی دعاواں منگائی سن انہوں نے قبول فرما. سارے واسطہ آہرت نہیں کوئی بہتری فرماؤ. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. ये उनका सा गई
چلو ہیرین چلو ہوں کرسا جی انشاء اللہ صفا مروا صحیح کرسا انشاء اللہ ہوں جہ رہے ہیں جی الحمد للہ طواف میں چکر پورے ہی الحمد للہ ہوں کرسا جی صحیح صفا مروا انشاء اللہ الحمد للہ جی ماشاء اللہ جی رونق چکر جی کیا بات ہے جی ماشاء اللہ ماشاء اللہ سبحان اللہ
لیا اور تو اپ برکتے صحیح کتی ہوں جرانی انشاءاللہ بال منواسم اور ہن جے رہا نیا کو جڑے مامو دے دوست نا او جڑنا اگے پیچھے ائی گئے جوتیاں انہاں کول سن تے ہن جڑا سا پیرو نوں ٹنے پیا وی گل ہے کہ ایتھے بھائی ہرا جڑے نا جڑے نائی ہڑے ایتھے او کنی جانے والے جے اتنے پیسے کے انسان تے بال کٹانے دا ائی او بھائی رونا سنگھ جولے اپنی شاپا پر کلاک ٹاور جڑا ہے اس نے جی بیسمنٹ آئی گئی ہوں اور ہوں یہ اپنی شاپ اپ کر سن یہ ہوں اپنی شاپ اپ کر سن اس جڑا بال کٹا سن آئی گئی جی نئی نئی دکان ماشاء اللہ بندے بال شک رہے اس ٹائم اور اتنے ساریا نئی نئی دکان ہے تک بھائی جانا کہ آتا دکان پر ہری بار تک ہی نہیں آیا تھا نہیں جی نہیں الحمدللہ بال بھی کٹن گئے اور ایکسچینج بھی لبھی گیا کیا بات ہے اللہ نے گھر رکھو تو نیاز نہ لبھا ماشاء اللہ جی کیا بات ہے دیکھو جی لنگر لبا جیرے سا ہوٹل والی سائڈ ماشاء اللہ جناب لنگر لبا ویسے بھی جناب روٹی کو نہیں کھاتی سی اور تقریباً صبح کوئی ناشتہ کرتا سی اور اصلی نماز زور نہیں پڑھی جی اصل نہیں پڑھی تو امر سے بال جناب کٹائے ہو گیا ہوٹل شاور وغیرہ گھنٹے ہیں ان شاء اللہ اور پھر جانا کھانے پینے ان شاء اللہ